हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एजी के टैग। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दुनिया के 10 अमीर तरीन प्रोग्रामर्स या फिर टेक एंटरप्रेन्योर्स के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 10वें नंबर पर हैं लोरेनी पोवेल जॉब्स। लोरेनी पोवेल जॉब्स जो हैं 53 साल अमेरिकन खातून हैं। इनकी जो दौलत है वो 19.2 अरब डॉलर है दिसंबर 2016 में, और इनकी कमाई का जो ज़रिया है वो एप्पल मोबाइल कंपनी और डिज़नी चैनल जो है वो इनका है। लोरेनी पोवेल जॉब्स एमरसन कलेक्टिव की फाउंडर हैं और दुनिया की 100 अमीर तरीन ख़वातीन में से 7वें नंबर पर हैं। साथ ही साथ ये पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व हैं और इस टाइम डिज़नी की सबसे बड़ी शेयर होल्डर हैं। इन्होंने अपने शेयर का इस्तेमाल करते हुए 2006 में एनिमेशन स्टूडियो पिक्सल को खरीद लिया था, जो इनके हस्बैंड चला रहे थे, लेकिन उनकी डेथ के बाद इन्होंने तमाम काम संभाल लिया। डिज़नी कंपनी की इस टाइम कीमत है $13 बिलियन। और 9वें नंबर पर हैं माइकल डेल। माइकल डेल एक 52 साल अमेरिकन बिजनेसमैन हैं और इनकी नेट वर्थ है $20 बिलियन फरवरी 2017 में, और इनकी कमाई का ज़रिया है कंप्यूटर कंपनी डेल और ये इसके मालिक हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, माइकल डेल कंप्यूटर कंपनी डेल के फाउंडर हैं और ये कंपनी दुनिया की मशहूर तरीन कंपनियों में से एक कंप्यूटर कंपनी है और ये बाकी किसी भी कंप्यूटर कंपनी के मुकाबले ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही है। माइकल डेल कंपनी के 70% शेयर होल्डर हैं और इस टाइम इस कंपनी की कीमत है $25 बिलियन। डेल और उनकी वाइफ ने 1999 में एक फलाही अदारा माइकल एंड सूजन डेल फाउंडेशन खोला था और अब तक ये $1 अरब की रकम से ज़ायद गरीबों में बांट चुके हैं। इन्होंने वो रकम यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका, साउथ अफ्रीका और इंडिया में तालीम की बहाली के लिए इस्तेमाल की। 8वें नंबर पर हैं जैक मा। जैक मा एक 52 साल चाइनीज़ बिजनेसमैन हैं और इनकी कुल दौलत है $22 अरब 2017 में, और इनकी कमाई का जो ज़रिया है वो अली बाबा ग्रुप है। अली बाबा एक ई-कॉमर्स साइट है। जैक मा alibaba.com के फाउंडर हैं। अली बाबा एक ई-कॉमर्स साइट है जहां पर आप प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हैं। इनका नाम चाइना के 10 अमीर तरीन लोगों में शुमार होता है। जैक मा एक साबिक इंग्लिश टीचर थे जिनकी ई-कॉमर्स पावर हाउस अलीबाबा ग्रुप ने 2014 में न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड ब्रेकिंग $25 बिलियन की इब्तदाई अवामी पेशकश की। इसके अलावा इन्होंने दर्जनों दूसरी इन्वेस्टमेंट्स कर रखी हैं। इनकी एक सॉकर की टीम है और फिल्म प्रोडक्शन स्टूडियो भी है, और साथ ही साथ ये एक फिलैंथ्रोपिस्ट भी हैं। और 7वें नंबर पर हैं स्टीव बाल्मर। स्टीव बाल्मर एक 60 साल अमेरिकन हैं। इनकी दौलत है $28.1 बिलियन दिसंबर 2016 में, और इनकी कमाई का ज़रिया है माइक्रोसॉफ्ट। स्टीव बाल्मर माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ थे। फरवरी 2014 में ये रिटायर हो गए थे और अब ये लॉस एंजलिस क्लिपर के बॉस हैं, और अगस्त 2015 में इन्होंने $2 अरब के करीब एक टीम खरीदी जो कि
سب سے مہنگی خریدی گئی NBA اسکواڈ ٹیم ہے۔ اور چھٹے نمبر پر ہیں سرجی برین۔ سرجی برین ایک 43 سالہ امریکن بزنس مین ہیں۔ ان کی نیٹ وارتھ ہے 38.4 بلین ڈالر، جنوری 2017 میں تھی، اور ان کی آمدنی کا ذریعہ ہے گوگل۔ سرجی برین گوگل کے کو فاؤنڈر ہیں۔ سرجی برین گوگل ایکس کو چلاتے ہیں، جو کہ گوگل کی سیکرٹ ڈویژن سرچ انجن کمپنی ہے، جس کا مقصد ہے رسکی پروجیکٹ پر کام کرنا۔ انہوں نے گوگل کو پیج کے ساتھ 1998 میں بنایا تھا، جب یہ کمپیوٹر سائنس PhD کے اسٹوڈنٹ تھے اسٹینڈ فورڈ یونیورسٹی میں۔ گوگل کے 40,000 امپلائی ہیں 40 ملکوں میں، اور گلوبل مارکیٹ کا 65% شیئر جو ہے گوگل کے پاس ہے۔ 5ویں نمبر پر ہیں لیری پیج۔ لیری پیج بھی ایک 43 سالہ امریکن بزنس مین ہیں۔ ان کی نیٹ وارتھ ہے 49.3 بلین ڈالر، جنوری 2017 میں، اور ان کی آمدنی کا ذریعہ بھی ہے گوگل۔ یہ گوگل کے دوسرے مالک ہیں۔ لیری پیج بھی گوگل کے کو فاؤنڈر ہیں، اور ساتھ میں یہ CEO بھی ہیں۔ اس کے علاوہ اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم، جو کہ اس ٹائم دنیا میں 1 ارب سے زائد ڈیوائسز میں رن ہو رہا ہے، یہ بھی گوگل کا ہی ہے۔ اور نومبر 2014 میں پیج فیملی فاؤنڈیشن نامی ان کے فلاحی ادارے نے 15 ملین ڈالر ایبولا نامی بیماری کے خاتمے کے لیے بانٹ دیے۔ اور چوتھے نمبر پر ہیں لیری ایلیسن۔ لیری ایلیسن ایک 72 سالہ امریکن بزنس مین ہیں، اور ان کی جو دولت ہے وہ ہے 51.9 بلین ڈالر، فروری 2017 میں، اور ان کی آمدنی کا جو ذریعہ ہے وہ ہے اوراکل کمپنی ہے ان کی۔ لیری ایلیسن جو ہے انہوں نے ڈیٹا بیس سافٹ ویئر فرم اوراکل کو بنایا ہے، اور انہوں نے ساتھ ہی ساتھ ڈیٹا بیس سافٹ ویئر CIA کے لیے بھی بنایا تھا 1977 میں، اور انہوں نے پراپرٹیز خرید رکھی ہیں ہوائی آئی لینڈ پر، جن کی 2012 میں قیمت تھی 300 ملین ڈالر۔ نمبر 3 پر ہیں مارک زکربرگ۔ مارک زکربرگ ایک 32 سالہ امریکن بزنس مین ہیں، اور ان کی نیٹ وارتھ ہے 55.9 بلین ڈالر، فروری 2017 میں، اور ان کی آمدنی کا ذریعہ ہے مشہور سوشل میڈیا فیس بک۔ مارک زکربرگ فیس بک کے کو فاؤنڈر اور CEO ہیں۔ مارک زکربرگ سوشل نیٹ ورک کو ایک اونچائیوں پر لے گئے ہیں۔ ایون فیس بک پر روزانہ کی لوگ 4 ارب سے زائد ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور ان کی کمپنی نے انسٹاگرام اور مشہور زمانہ موبائل میسیجنگ ایپ واٹس ایپ کو بھی خرید لیا ہے۔ اور نمبر 2 پر ہیں جیف بیزوس۔ جیف بیزوس جو ہیں ایک 53 سالہ امریکن بزنس مین ہیں، اور ان کی نیٹ وارتھ ہے 72.3 بلین ڈالر، فروری 2017 میں، اور ان کی آمدنی کا جو ذریعہ ہے وہ ہے Amazon.com۔ جیف بیزوس Amazon.com کے بانی ہیں۔ Amazon.com ایک انٹرنیشنل ملٹی بلین ڈالر ای کامرس کارپوریشن ہے۔ بیزوس نے الیکٹریکل انجینئرنگ اور کمپیوٹر پروگرامنگ کی تعلیم پرنسٹن سے حاصل کی ہوئی ہے، اور Amazon کے 18% شیئر جو ہیں وہ جیف بیزوس کے پاس ہے۔ نمبر 1 پر ہیں بل گیٹس۔ بل گیٹس کو کون نہیں جانتا؟ بل گیٹس ایک 61 سالہ امریکن ہیں۔ ان کی نیٹ وارتھ ہے 85.6 بلین ڈالر، فروری 2017 میں، اور ان کی آمدنی کا جو ذریعہ ہے وہ ہے مائیکروسافٹ۔ بل گیٹس مائیکروسافٹ کے چیئرمین ہیں، اور یہ اب تک 29.5 بلین کی طویل رقم غریبوں میں بانٹ چکے ہیں۔ 2009 سے 2014 کے درمیان ان کی دولت ڈبل ہو گئی، 40 بلین ڈالر سے بڑھ کر 82 بلین ڈالر کو جا پہنچی۔
اور 2013 سے 2014 کے درمیان ان کی دولت میں $15 بلین کا اضافہ ہوا۔ گیٹس اس ٹائم دنیا کے سب سے امیر ترین آدمی، جن کی اس ٹائم دولت تقریباً $85.6 بلین ہے فیبرری 2017 میں۔ فرینڈز، میں یہ ویڈیو آپ کے لیے 4 دن کی طویل محنت کے بعد لے کر آیا ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی میں مزیدار ویڈیوز لے کر آتا رہوں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میرا پیج ACK ٹیک کو لائک کرنا مت بھولیے۔